बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 9 मई और इतवार का दिन है। दो खबरें आपकी नज़र से गुजरी होंगी। एक तो पीपल्स पार्टी के हलकों की जानिब से ये कहा जा रहा है कि आइंदा 3 माह में शहबाज शरीफ साहब किसी वक्त भी कौमी असम्बली तहलील करके अपनी हुकूमत भी ख़त्म कर सकते हैं और सूबाई असम्बलियाँ जो हैं वो 50-50 चांसेस हैं कि वो तहलील होंगी या नहीं होंगी। और दूसरी जानिब से ये तवातर के साथ खबरें आ रही हैं कि JUI और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मामलात जो हैं कि वो कुछ तय हो चुके हैं। और अभी जो लेटेस्ट इंफॉर्मेशन है इस हवाले से वो यही है कि जो ड्राफ्ट एग्रीमेंट दोनों जमातों के दरमियान तय हुआ था उसको हतमी शक्ल दे दी गई है और इमरान खान ने उसकी मंजूरी दे दी है। और अभी से लेकर जून, जुलाई और अगस्त मिड तक जो रोड मैप है, जो एहतजाजी तहरीक चलानी है या उसमें जो अपने पॉलिटिकल वर्कर हैं, जो अपने सोशल मीडिया के एक्टिविस्ट हैं, उनको कैसे मोटिवेट करना है, मुतहर्रिक करना है और एक बड़े लॉन्ग मार्च और एक बड़ी तहरीक के लिए जो अगस्त के वस्त में शुरू की जा सकती है, उसके लिए जो पूरा एक रोड मैप तैयार करके इमरान खान ने वो अपनी लीगल टीम और अपनी जो पॉलिटिकल टीम है उनकी जो उनसे मुलाकातें करती है अडयाला जेल के अंदर, उनके साथ शेयर किया है। उस लाएमल के तहत किस अंदाज के अंदर अपोजिशन आगे बढ़ेगी और उस सारी की सारी तहरीक को काउंटर करने के लिए जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी मिल के जो स्ट्रेटजी बना रहे हैं वो क्या होगी और इसमें उनको स्टैब्लिशमेंट की सपोर्ट किस हद तक हासिल होगी और ये स्ट्रेटजी कितनी कामयाब हो सकती है। और इसमें ख़ास तौर के ऊपर जो पंजाब असम्बली ने जो कानून पास किया अभी डेफेमेशन लॉ, वो उसके अंदर पीपल्स पार्टी की जो दोहरी पॉलिसी है और फिर जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम के हवाले से जो पीपल्स पार्टी की जो पॉलिसी है उसको अगर उस तनाज़ुर में देखें तो बहुत सारी चीज़ें जो है कि आपको क्लियर होती हुई नज़र आएंगी। और इसके साथ साथ जो दूसरा पहलू जो मुसलसल पिछले चंद दिनों से एक तवातर के साथ अगेन ये भी हुकूमती हलकों की जानिब से और एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से ये खबरें फैलाई जा रही हैं कि पाकिस्तान में जो सोशल मीडिया को कंट्रोल करने के लिए एक फायर वॉल जो है वो क्रिएट की गई है और कर दी गई है और इसमें जो स्लो डाउन किया जाएगा सोशल मीडिया में, ख़ास तौर के पर इसमें जो ट्विटर, यूट्यूब है, फेसबुक है, इसको क्योंकि इन्हीं 3 ऐप्स और टिकटॉक जो है कि यहाँ से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो नैरेटिव बिल्ड किया जाता है और उसको जो प्रमोट किया जाता है, जिसको अभी हुकूमत एस्टैब्लिशमेंट जो है वो डिजिटल टेररिज्म करार देते हैं कि उसकी रोकथाम के लिए एक खतीर रकम कोई 20 से 40 अरब रुपए, 20 अरब पहले मांगे गए थे, रखे गए थे और 20 अरब मजीद रखेंगे, कोई 40-50 अरब रुपए जो है इस पे खर्च किए जाएंगे। और चाइना से सॉफ्टवेयर की बात की जा रही है जी, अभी जो रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर गए और इसके अंदर बाकी जो उनकी कैबिनेट मेंबर थे, आर्मी चीफ भी थे, तो वहाँ से भी जो है कि कोई इंफॉर्मेशन शेयरिंग और कुछ सॉफ्टवेयर जो है शेयरिंग की गई है और उसको इंस्टॉल किया जाएगा, तो उससे किस हद तक ये कामयाब होंगे, ये 2 बड़े अहम मामलात हैं। जहाँ तक तहरीक का मामला है उसमें तो ये भी चीज़ें जितनी भी कोशिशें की जा रही थी हुकूमत की जानिब से या एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से कि JUI और PTI को करीब नहीं आने दिया जाए और उसके अंदर गलतफहमियाँ पैदा की जाएँ या उसके अंदर दरमियान में ऐसे लोग डाले जाएँ कि जो इनको किसी हतमी फार्मूले के ऊपर या हतमी एग्रीमेंट के ऊपर जो है कि ना पहुँचने दिया पाए। और उस में तो अभी फिल वक्त जो है कि हुकूमत वक्त जो है वो नाकाम होती हुई दिखाई दे रही है। हमारी इत्तलात के मुताबिक जो है कि JUI और PTI के दरमियान जो बातें हुई थी, जो तहफ़्फ़ुज़ात थे, ख़दशात थे, वो दोनों साइड की लीडरशिप को पहुँचाए गए और उसके अंदर जो ख़दशात को दूर करने के हवाले से यकीन दहानियाँ थी वो करवा दी गई हैं। एक ड्राफ्ट तैयार कर लिया गया, वो ड्राफ्ट जो है कि उसको इमरान खान ने अप्रूव कर दिया है। वो नेक्स्ट वीक अभी जो शुरू हो रहा है इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफ़द जो है JUI से मुलाकात करेगा और जो अभी इनसाइडर हैं दोनों जमातों के, उनका ये कहना है कि उस ड्राफ्ट के ऊपर इसी हफ्ते के अंदर दस्तखत भी हो सकते हैं और दस्तखत होने के नतीजे में उसके बाद फिर जो इस वक्त तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के नाम से जो एक तहरीक चला जा रही है, मुख्तलिफ शहरों के अंदर जलसे जुलूस किए जा रहे हैं, कि उसको असर नो जो है कि उसकी एक तरतीब दिया जाएगा उस शेड्यूल को, क्योंकि JUI ने अपना एक शेड्यूल तय किया हुआ था, अनाउंस किया हुआ था, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ने अपना अनाउंस किया हुआ था। 2 इम्कानात हैं कि दोनों उसी शेड्यूल के तहत आगे बढ़ें और जहाँ पे JUI ने शेड्यूल अनाउंस किया हुआ है उसमें जो है कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की लीडरशिप भी शरीक हो और जहाँ पर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ने अपना शेड्यूल अनाउंस किया वहाँ पे JUI भी वहाँ पे शरीक हो जाए, तो इस तरह से एक दूसरे को मजबूत किया जाए। ये भी इम्कान हो सकता है कि कुछ नई चीज़ें इसके अंदर ऐड की जाएँ। दूसरी तरफ जो सोशल मीडिया बहुत बड़ा टूल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रहा है, इसमें कोई शक नहीं है और इसको काउंटर करने के लिए हर हरबा इस्तेमाल किया गया पिछले 2 साल के अंदर, लेकिन
وہ حربہ کامیاب ہوتا ہوا نہیں دکھائی دے رہا۔ ابھی جو آخری جو اس کے اوپر ایک زوردار اٹیک آپ کہہ سکتے ہیں جو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ ایک تو ڈیفامیشن لا ہے، اور یہ پنجاب میں اس کو منظور کیا گیا ہے۔ اس میں سندھ میں ابھی نہیں کیا گیا، پیپلز پارٹی اس سے تھوڑا سا ڈسٹنس کریٹ کر رہی ہے۔ پنجاب اسمبلی کے اندر جب بل پیش کیا گیا تو اس وقت پیپلز پارٹی کے ارکان موجود تھے، انہوں نے اس کی مخالفت نہیں کی، انہوں نے کوئی شور نہیں مچایا، لیکن بعد میں کہا کہ نہیں، ہم بالکل موجود نہیں تھے اور ہم اس کی حمایت نہیں کرتے، اور ان کے گورنر جو ہیں کہ وہ چھٹی لے کر پاکستان سے باہر چلے گئے، اور جو ایکٹنگ گورنر تھے اسپیکر پنجاب اسمبلی جو PMLN سے ہی تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے اس کو سائن کیا اور یہ اپروو کر دیا۔ اور پھر جو ایک گلٹی کانشیس ہوتا ہے انسان اندر سے، تو گورنر پنجاب نے بیرون ملک بیٹھ کر پریس کانفرنس کی اور کہا جی ہم اس بل کا حصہ نہیں ہے، اس قانون کا حصہ نہیں ہے، لیکن یہ طے شدہ امور تھے دونوں پارٹیز کے درمیان کہ اس طرح سے آگے معاملات کو لے کے جانا ہے۔ پنجاب کو اس لیے مرکز بنایا جا رہا ہے، اور پنجاب میں اس لیے یہ قانون لایا گیا ہے، سب سے بڑا صوبہ پنجاب ہے، اور یہاں سے پاکستان تحریک انصاف کو سب سے بڑی جو سپورٹ ہے KP کے بعد وہ پنجاب کے اندر ہی ہے، اور پنجاب میں جو کریک ڈاؤن آپ کو پچھلے 2 سال سے نظر آ رہا ہے وہ آئندہ بھی اگلے 2 مہینوں کے اندر اسی طرح سے نظر آئے گا۔ ابھی ورکر کنونشن شروع کیے گئے ہیں PTI کی جانب سے، اور آپ کو دیکھنے میں مل رہا ہے کہ مختلف شہروں کے اندر سیالکوٹ، لاہور، حافظ آباد جو اہم لیڈرز ہیں PTI کے، ان کے گھروں کے اوپر دوبارہ ریڈ کرنا شروع کر دیے گئے ہیں۔ عالیہ حمزہ، صنم جاوید، ان کے گجرانوالہ مقدمات کے اندر گرفتاری ڈالنا اور پھر ان کے گھروں کے اندر جا کر ریڈ کرنا، ان کو خواتین کو ساتھ لے کے جانا، یہ اطلاعات بھی ہیں کہ ان کو توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے اعصابی طور کے اوپر، کہ ان کی موجودگی میں ان کے گھر والوں کے ساتھ بے عزتی کی جائے، تذلیل کی جائے، ریڈز کیے جائیں، اور پھر ان کو قائل کیا جائے کہ جی وہ بھی کوئی پریس کانفرنس یا کوئی ایسا بیان دیں جو عمران خان یا PTI کی لیڈرشپ کے خلاف ہو۔ لیکن ابھی تک یہ دونوں خواتین اس قسم کے کوئی بیان دینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اس کو جو ہیومن رائٹس کے حلقے ہیں، انسانی تنظیم ہے انسانی حقوق کے حوالے سے، ان میں کافی مذمت کی جا رہی ہے اس تمام رویے کی، لیکن یہ جو دونوں کوششیں ہیں اس میں یہی دکھائی دے رہا ہے کہ پریکٹیکلی گورنمنٹ جو ہے کہ اپنی ناکامی کا اعتراف کر چکی ہے، اور جو پیپلز پارٹی کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے منظور بسان صاحب کی جانب سے کہ اگلے 2-3 مہینوں کے اندر جو ہے شہباز شریف صاحب خود اپنی حکومت تحلیل کر کے اسمبلی تحلیل کر سکتے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ بھی جو ہے کہ اکنامک کنڈیشن، جیسے ہم نے پہلے کہا، کل بھی کہا تھا کہ چائنا ہو یا باقی دنیا ہو، وہ اس وقت پاکستان کو پولیٹیکل اسٹیبلٹی اور سیاسی انتقام کا خاتمہ دیکھنا چاہتے ہیں، اور وہ اسی وقت ہوگا کہ جب عمران خان مقدموں کے اندر رہا ہوں گے، باہر آئیں گے، اور وہ جیسے ہی باہر آئیں گے تو پھر شاید سچویشن سنبھالنا جو ہے کسی کے ہاتھ میں نہ رہے۔ اسی لیے جو ہے کہ اس وقت نواز شریف صاحب بھی اپنا نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور بجٹ کے بعد جو ہے کہ ایک طرف مقدمات کا خاتمہ بھی ہو سکتا ہے عمران خان کے خلاف، وہ رہا بھی ہو سکتے ہیں، نئے مقدمات بھی ہو سکتے ہیں، اس میں ضمانت بھی ہو سکتی ہے، اور دوسری طرف جو ہے پولیٹیکل موومنٹ سٹارٹ اگر ہوتی ہے تو نواز شریف اپنا ایک نیریٹو بلڈ کرنے کے لیے، اس کو بحال کرنے کے لیے اس حکومت سے نکل سکتے ہیں، اور اس میں جو ہے کہ وہ ثاقب نثار اور جنرل باجوہ کے دوبارہ نام لے سکتے ہیں، اس قسم کی تقاریر کر سکتے ہیں۔ ابھی تو صرف ایک خاص ٹارگٹ انہوں نے بنایا، لیکن اس کو ایکسپینڈ بھی وہ کر سکتے ہیں۔ تو اس تناظر میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ معاملہ ہوگا۔ جہاں تک لانگ مارچ جو اس وقت PTI کے حلقوں کے اندر بات ہو رہی ہے کہ وہ 14 اگست کو لانگ مارچ جو ہے کہ وہ خیبر پختونخوا سے شروع کیا جا سکتا ہے، اور اس میں JUI JD، اس میں سندھ سے GDA شامل ہو سکتی ہے، پنجاب کے اندر PTI JUI ہوگی، اور دیگر قوم پرست جماعتیں بلوچستان کی وہ بھی اس میں شامل ہو سکتی ہیں۔ اور یہ اگر 14 اگست کو یہ کہا جا رہا ہے جی کہ یوم آزادی، اور یوم آزادی کے موقع پر حقیقی آزادی کا لانگ مارچ اگر شروع کیا جائے، اور اس وقت تک بہت سے مقدمات کے اندر عمران خان باہر بھی آ سکتے ہیں، رہائی بھی ہو سکتی ہے، یہ حکومت بھی اپنے اکنامک ایجنڈا بجٹ پیش کر کے جو ہے کہ وہ مکمل ہو چکی ہوگی، تو اس وقت یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب اس سے پہلے ہی یا اس دوران جو ہے کہ یہ حکومت ختم کر کے الیکشن کی طرف جا سکتے ہیں۔ اور اگر نیشنل لیول کے اوپر اسمبلی تحلیل کی گئی تو پھر ایک بڑا سوال جو ہے کہ سب سے زیادہ دباؤ پنجاب کے اوپر آئے گا، اور کیا پنجاب وہ دباؤ برداشت کر سکے گا، نہیں کر سکے گا، الیکشن ٹریبونل کی ترتیب کیا ہوگی، نئے چیف جسٹس جو ہے پنجاب کے اندر لاہور ہائی کورٹ کے، اس کے بارے میں بھی اگلے 2-4 دنوں کے اندر، ایک ہفتے کے اندر فیصلہ ہو جانا ہے، اور اس میں بھی خیال یہ کیا جا رہا ہے کہ وہاں پہ جو ہے کہ اگین جو 3-4 لوگوں کے نام ہوں گے، اور اس میں سے کسی جونیئر جج کو جو ہے چیف جسٹس لگایا جا سکتا ہے، اور اس کے بھی جو مقاصد ہیں وہی انسداد دہشت گردی کی عدالتیں اور الیکشن ٹریبونل اپنی مرضی کے قائم کرنا، تاکہ جو اس وقت ہاتھ سے سرکتی ہوئی چیزیں ہیں ان کو کسی طرح سے کنٹرول کیا جائے۔ لیکن دکھائی یہ دے رہا ہے کہ چیزیں شاید کنٹرول میں نہیں رہیں گی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔